What is wealth? Padaishe daulat kya hai? The process by which factors are transferred to goods and services that are only needed for investment is called birth wealth. پیدائشِ دولت کیا ہے یا برتھ ویلتھ کیا ہے؟ ایسا عمل ہے جس کے ذریعے عوامل کو ان اشیاء اور خدمات میں منتقل کیا جاتا ہے جن کی صرف یا سرمایہ کاری کے لیے ضرورت ہوتی ہے پیدائشِ دولت کہتے ہیں اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا بیل آئیکن کو پریس کیجئے گا ویڈیو کو لائک کیجئے گا